اب ہم اس کو یہ کہیں گے کہ کائناتی تخلیق جو ہے وہ اس بنیاد پر قائم ہے کہ اللہ تعالی نے نسلی سلسلے قائم کرنے کے لیے مختلف آپ سرم کہتے ہیں اس کے لئے آپ کے ملنے سے ایک نئی تخلیق وجود میں آ جاتی ہے اور یہ تخلیق تقریباً اسی طرح ہوتی ہے جس طرح انسان کی تخلیق ہوتی ہے اب یہ ابھی آپ نے پڑھا کہ کان کے سوراخ حلق کا سوراخ ناک کا سوراخ آنکھ کا سوراخ اس سے ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا تخلیقی قانون ہے اللہ تعالیٰ نے تخلیقی قانون کے سلسلے میں یہ فرمایا ہے کہ ہم نے تخلیق کیا خلا سے ہم نے تخلیق کیا خلا سے یعنی مادی تخلیق جتنی ہے وہ سب کی سب خلا ہے خلا اسلم مراد یہ ہے اس کا جو منہ ہے وہ ایک سوراخ ہے تو اسی صورت سے انسان کا جو خلا ہے اس خلا میں اللہ تعالی نے مختلف سوراخ رکھے ہیں جو بڑے بڑے ہیں جو ہمیں نظر آتے ہیں کان کا سوراخ ناک کا سوراخ آنکھوں کا سوراخ خلق کا سوراخ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ پورا آپ کا مادری جو سسٹم ہے کا وہ بھی سب مشتمل ہے اگر سمجھ سمجھا جائے تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ انسانی مادی جسم سوراخ کے علاوہ کچھ ہے ہی اور اس سوراخ کا پتہ اس طرح لگتا ہے کہ جب آفتے وہ باہر نکلتی اور ہاتھ میں بھی پسینہ ناک پر بھی پسینہ دماغ میں بھی پسینہ کمر میں بھی پسینہ پیروں میں بھی پسینہ تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ انسان کا جو سسٹم ہے مادی سسٹم جسمانی یہ جس سب کا سب خلا ہے جسے جس فرمایا کہ ہم نے انسان کو خلا سے تخلیق کیا اس خلا میں جو زندگی ہے توانائی ہے اب توانائی کی جو صورت ہے وہ ایک مادی ہے اور ایک غیر مادی ہے مادی توانائی یہ ہے کہ ہم ناک کے ذریعے منہ کے ذریعے آنکھوں کے ذریعے اپنے اندر ہوا کو جمع کرتے ہیں آکسیجن کو جمع کرتے ہیں اور اسی وجہ سے آکسیجن ہمارے اندر جمع ہوتی ہے تو اندر جا کر وہ ایک خاص کے ذریعے جلتی محسوس جلنے کے بعد ہم انہی سوراخوں کے ذریعے کاربن ڈائی آکسائڈ کو خارج کرتے ہیں انسانی زندگی کے بارے میں اگر مختصر کہا جائے تو یہ کہا جائے گا کہ دراصل آکسیجن کا اندر جا کر جلنا انرجی ہے اور توانائی ہے جب تک اندر آکسیجن جا کر چلتی رہتی ہے اس وقت پر جس میں انسانی کا سسٹم برقرار رہتا ہے اور جیسے ہی اندرونی سسٹم بیکار ہو جاتا ہے یعنی اندر کوئی چیز ایسی ہے جو باہر کی چیزوں کو قبول کرتی ہے اور باہر کی چیزوں کو نہ صرف قبول کرتی ہے بلکہ استعمال کرتی ہے استعمال سے مراد جلانا آکسیجن جب اندر جاتی ہے وہ جلتی ہے کیسے جلتی ہے یہ الگ ایک موضوع ہے بہرحال انسان کی اندر جو توانائی بڑھ رہی ہے وہ میں سے آکسیجن ہے ہوا ہے روشنیاں ہیں وہ اندر جاتی ہے اور جانے کے بعد وہ اندر جلتی ہے اور جلنے کے بعد توانائی کا ایک عمل جاری ہوتا ہے توانائی رات ہیٹ انسان کے اندر پیدا ہوتی جب تک انسان کے اندر ہیٹ انرجی موجود ہے انسان چلتا بھی ہے پھرتا بھی ہے کھاتا بھی ہے پیتا بھی ہے اور جب اس کے اندر سے ہیٹ بننے کا عمل تاخت ہو جاتا ہے تو جسم تو موجود رہتا ہے خلا بھی موجود رہتا ہے لیکن خلا کے اندر جو مشین اس کو اپنے لیے ایندھن قرار دے کر توانائی آدھے جیسے گاڑی میں آپ کو پیٹرول جلتا ہے پیٹرول جلنے کے بعد توانائی بنتی ہے اگر پیٹرول نہ جلے انجن کے اندر تو گاڑی نہیں چلے گی اسی صورت سے انسان کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ایک نظام کے تحت انرجی بنانے کا اور توانائی بن جاتا ہے اس وقت سک انسان دہازک رہتا ہے اس کے ہاتھ بھی چلتے ہیں اس کے پیر بھی چلتے ہیں وہ آنکھوں سے دیکھ بھی سکتا ہے وہ کانوں سے سن بھی سکتا ہے وہ زبان سے بول بھی سکتا ہے وہ پیروں سے دوڑ بھی سکتا ہے وہ لیٹ بھی سکتا ہے وہ اٹھ کر بیٹھ بھی سکتا ہے لیکن اگر اندرونی نظام خراب ایسی صورت میں جس میں انسانی صرف خلا رہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے انسان کو خلا سے بنایا اور اس خلا میں اپنی روح ڈال دی یعنی اس خلا میں اللہ تعالی نے اپنی قدرت کامرہ سے توانائی منتقل کر دی جب تک توانائی منتقل ہوئی ہوتی رہتی ہے زندگی بہار رہتی بات یہ نہیں ہے کہ باہر کے ماحول میں وہ مسائل ختم ہو گئے جن سے توانائی بنتی ہے بند ہونے کا مطلب یہ کہ انسان کے اندر جو سسٹم ہے اس توانائی کو حاصل کرنے کا اس انرجی کو جلانے کا وہ معطل ہو جاتا ہے اس کو لتا فرمایا کہ ہم نے انسان کو خلا سے بنایا اور اس کے اندر اپنی روح ڈال